अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमारा टॉपिक है वो है सिक्स्थ इंग्लिश, और जो उन्वान है टॉपिक का वो है प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। आपने सुना होगा कि आज से 1400 साल पहले अरब के एक मुअज़्ज़ज़ घराने में मक्का के मुकाम पर, जो सऊदी अरब में वाक़ा है, एक बच्चा पैदा हुआ। तो उस बच्चे का नाम मोहम्मद रखा गया। उस ज़माने में अरबी लोग अपनी लड़कियों को ज़िंदा दफना दिया करते थे, और जब उनके यहाँ कोई लड़की पैदा होती थी वो उनको ज़िंदा दफनाते थे, क्योंकि वो लड़कियों को लड़कों की निस्बत घटिया समझते थे। इसलिए जब कभी लड़की पैदा होती थी उसका वालिद उसको गड्ढे में दफना दिया करता था। लड़की की चीखों से उसके वालिद का दिल नहीं पिघलता था। उस वक्त जो अरब के लोग थे वो तो जुआ खेलते थे, शराब पीते थे, और सब तरह तरह के बुरे अमाल में लगे रहते थे। ऐसा करने से उन्हें रोकने के लिए कोई पुलिस वगैरह नहीं थी। उस ज़माने में अरबी लोग ग्रुपों में, यानी कि कबीलों में बटे हुए थे, वो रहते थे। हर कबीले का एक सरगना होता था जो हर चीज़ कंट्रोल रखता था। लड़कियों को मार डालना, शराब, नाचना और दूसरे बुरे काम उन दिनों उनका एक फैशन बन गया था। अमीर और गरीब अरबी लोग ऐसे ही किया करते थे। ऐसे वक्त में मोहम्मद साहब की पैदाइश हुई। उनका जन्म बीबी आमिना के यहाँ हुआ, जिसकी शादी एक मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान के अब्दुल्ला से हुई। उस कुंबे को मक्के में कुरैश कहते थे। बदकिस्मती से मोहम्मद साहब के पैदा होने से पहले अब्दुल्ला की मौत हो गई। उनकी देखभाल उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने की, अबू तालिब ने की, अब्दुल मुत्तलिब ने की, ठीक। वो अपने कबीले के सरगना थे। अरबी रिवायत के मुताबिक मोहम्मद साहब को हलीमा सैदा नामी एक औरत की जेर निगरानी में रख दिया गया। आमिना ने मोहम्मद साहब की 4 साल तक परवरिश की। 4 साल के बाद बीबी आमिना मोहम्मद साहब को अपने रिश्तेदारों के पास मदीने ले गई। आमिना 1 माह बाद रास्ते में ही फौत हो गई। मोहम्मद साहब की परवरिश की जिम्मेदारी उनके दादा पर पड़ गई। उसके दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब था। जब मोहम्मद साहब 8 साल के हुए तो उनके दादा भी फौत हो गए। अपनी मौत से पहले मोहम्मद साहब को उनके चाचा अब्दुल मुत्तलिब के सुपुर्द में दे दिया गया। मोहम्मद साहब के चाचे ने मोहम्मद साहब की परवरिश अपनी बच्चों जैसी ही की थी। अपनी तिजारत के सफ़र में वो मोहम्मद साहब को सैरिया ले गए। उस वक्त उनकी उम्र 12 साल की थी। उनकी मुलाकात उस वक्त एक ईसाई भिक्षु से हुई, जिसने इन्हें सलाह दी कि वो मोहम्मद साहब को वापस मक्का ले जाए। भिक्षु ने बताया कि मोहम्मद साहब में आखिरी पैगंबर के वो सभी औसाफ मौजूद थे जिनका जिक्र बाइबल में किया गया है। उन्हें मक्का वापस जाना चाहिए और मोहम्मद साहब को किसी किस्म का नुकसान नहीं होना चाहिए। अबू तालिब मक्का वापस आ गए। तो फिर क्या हुआ? अपने चाचा की तरह या उनकी मानद मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तिजारत का अपना पेशा बना लिया। वो तिजारती सामान या माल मुख्तलिफ जगहों से ले जाते और अच्छा मुनाफा कमाते। सब लोग उनकी ईमानदारी, सच्चाई और साफ गोई की तारीफ करते थे। एक बार अमीर बेवा खदीजा ने उनको अपने तिजारती सामान के साथ सैरिया भेजा। बेवा का नौकर भी मोहम्मद साहब के हमरा गया।
محمد صاحب دوسری بار سیریا گئے تھے۔ راستہ میں ان کا قافلہ ایک گرجا گھر کے پاس رکا۔ ایک پادری نے بڑے غور سے محمد صاحب کو دیکھنا شروع کر دیا۔ یہ پادری نہیں تھا جس نے محمد صاحب کو سیریا میں پہلی بار دیکھا تھا۔ لوگ پادری کے بارے میں مشکوک ہو گئے۔ اس نے گرجا گھر کی چھت پر پناہ لی۔ اس نے لوگوں کو کہہ دیا کہ وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے تھے۔ پادری کو کوئی شک نہیں تھا کہ محمد صاحب ہی آخری پیغمبر بننے والے تھے۔ اپنا مال فروخت کرنے کے بعد محمد صاحب واپس مکہ آ گئے۔ ان کو اپنی ایمانداری اور سچائی کی بدولت امین کہا جانے لگا۔ بیوہ ختیجہ ان سے بہت متاثر ہوئی۔ اس نے ان سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس وقت ختیجہ کی عمر 40 سال کی تھی اور محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کے تھے۔ شادی کے بعد خاوند اور بیوی نے اپنی ساری دولت غریبوں کو خیرات میں دے دی۔ تب وہ دونوں غریبوں کی طرح اپنی زندگی گزارنے لگے۔ اس شادی سے 3 بیٹے اور 4 لڑکیاں پیدا ہوئی۔ فاطمہ کو چھوڑ کر باقی سب چھوٹی عمر میں ہی مر گئے۔ فاطمہ کی شادی اپنے چچیرے بھائی علی کے ساتھ ہوئی۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم 32 یا 33 سال کے ہوئے تو انہوں نے دنیا اور اس کے بنانے والے کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا۔ ایک بار ایک غار میں انہوں نے جتن کیا۔ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ایک غار میں کرتے تھے۔ جب وہ 40 سال کے تھے اور عبادت کر رہے تھے تو ایک فرشتہ ان کے سامنے آیا اور ان سے پڑھنے کے لیے کہا۔ محمد صاحب نے کہا کہ وہ پڑھ نہیں سکتے۔ فرشتے نے وہی الفاظ 3 بار دہرائے۔ فرشتے نے محمد صاحب سے کہا کہ وہ اپنے مالک کے نام پر پڑھیں۔ محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر لگنے کا انہوں نے اس واقعے کے بارے میں اپنی بیوی کو بتا دیا۔ وہ انہیں اپنے بھتیجے کے پاس لے گئی۔ وہ عیسائی دھرم کا عالم فاضل تھا۔ جب اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان سنا تو اس نے انہیں بتایا کہ جبریل نے ان کو پڑھنے کو کہا تھا۔ وہ قرآن کا پہلا سورہ تھا جو محمد صاحب کے سامنے آیا تھا۔ قرآن اللہ کی آخری کتاب تھی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے آخری پیغمبر بن گئے۔ کچھ عرصہ کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مذہب کا، اپنے دین کا اعلان کر دیا۔ اس طرح اسلام کی بنیاد رکھی گئی۔ انہوں نے لوگوں سے کہا کہ وہ صرف اللہ کی عبادت کریں۔ عربی لوگ کافر و بت پرستی کرتے تھے جو کعبہ کی مسجد میں رکھی ہوئی تھی، مگر کچھ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گئے۔ ان کی بیوی نے اسلام قبول کر لیا۔ بعد میں دوسرے بھی اس کا پرچار کرنے لگے۔ تو اس کے بعد کچھ ساتھی، ان کے قریب ساتھی بھی بن گئے۔ ان کے قریش قبیلے کے کچھ اعلیٰ اشخاص نے ان سے یہ کہا کہ وہ اپنے دین کا پرچار نہ کریں۔ آخر میں انہوں نے ان کو مجبور کر دیا کہ وہ اپنی جنم بھومی مکہ کو چھوڑ جائے۔ وہ مدینہ چلے گئے۔ اس واقعہ کو ہجرت کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ محمد پیس بی اپان ہم نے اپنی زندگی کا باقی سارا حصہ وہاں گزارا۔ کافروں اور یہودیوں کے خلاف کئی لڑائیاں لڑی۔ انہوں نے ایک طاقتور اسلامی سلطنت قائم کی۔ محمد صاحب 63 سال کی عمر میں اس دنیا سے رحلت کر گئے۔ انہیں ان کے اپنے ہی صحن میں وہ آپ تشریف فرما تھے۔ کروڑوں مسلمان اس قبر کی زیارت کرنے کے لیے ہر سال مکہ مدینہ آتے ہیں۔ یہ حج کی زیارت ہے۔ ٹاٹو بچو تو تورمت فکر تو امید کہ اگر تو کم کوئری ہے تو ہیکو پتہ ونت۔ تو جو اگلا ہمارا لیسن ہوگا تو انشاءاللہ کل ہوگا۔ تھینکس۔